अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो 10 लोग कौन से हैं जिनको मौत के वक्त तकलीफ नहीं होगी? ऐसे 10 लोग जिनको मौत के वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ नहीं होगी, वो खुश नसीब 10 लोग कौन से हैं? मौत के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ होती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से उसको उस पे भी नेकियां अता की जाती हैं। जैसा कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दिन वो तशरीफ लाए, इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमा कर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन ना हो, इसलिए कि ये इसकी नेकियां हैं। नेज हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से इस मजमून की रवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात की तकलीफ मैंने देखी, अब मैं किसी मुसलमान मैयत की हालत नर्क की तकलीफ को उसके हक में बुरा नहीं समझती। बस मज़कूरा हदीस से मालूम होता है कि मौत के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक में इस पर अजरो सवाब और गुनाहों की माफी की ही उम्मीद रखनी चाहिए। नाजरीन, 10 लोगों को मरते वक्त तकलीफ नहीं होगी। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया था कि दुनिया में 10 लोग ऐसे हैं जिनको मरते वक्त तकलीफ नहीं होगी। उनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालत नर्क में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है और बंदा तकलीफ में होता है। इस वक्त इंसान को प्यास इतनी लगती है कि इंसान ये चाहता है कि समंदर का पानी पी जाए, और अगर बिलफर्ज सातों समंदर का वो पानी भी पी जाए फिर भी उसकी प्यास खत्म नहीं होगी। रूह निकलते वक्त इंसान को जो तकलीफ हो रही होती है वो नाकाबिले बयान है। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, ये 10 लोग ऐसे हैं कि इन्हें मरते वक्त जरा भी तकलीफ नहीं होगी, यानी मौत आसान हो जाएगी और बगैर तकलीफ की होगी। पूछा गया कि जनाब, वो कौन से 10 लोग हैं जिन्हें मौत की सख्ती में भी नरमी मुयस्सर होगी? तो वो फरमाने लगे, सबसे पहला शख्स वो है जो अपने माँ बाप की मौत के बाद, यानी माँ बाप के मरने के बाद, विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुंचाने में जल्दी करता है, यानी विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को जल्द और बर वक्त पहुंचाता है। ऐसा हो कि बहन के बच्चे भूख से बलकते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए बैठे रहो, और बहन इंतजार में ही कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की विरासत में हिस्सा देगा। बहुत बार ये देखने में आता है कि बहन की शादी नहीं हुई जबकि वालिदैन दुनिया से रुखसत हो गए, तो भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूंगा तो हिस्सा उसे जहेज की सूरत में दे दूंगा। याद रहे, इस्लाम में बहनों को जहेज देना फर्ज नहीं, जबकि उनका विरासती हक देना फर्ज है। दरअसल औरत को जहेज देना यहूदियों की रस्म है। इस्लाम इसकी तरगीब नहीं देता, लेकिन इस्लाम में औरत का विरासती हिस्सा देना फर्ज है। वाज़ेह रहे कि वालिदैन के तरका में जिस तरह उनकी नरीना औलाद का हक को हिस्सा होता है, इस तरह बेटियों का भी इसमें शरई हक को हिस्सा होता है। वालिदैन के इंतकाल के बाद उनके तरका पर बेटों का खुद तनहा कब्जा कर लेना और बहनों को उनके शरई हिस्से से महरूम रखना सख्त गुनाह है। भाइयों पर लाजिम है कि बहनों को उनका हक दुनिया में दे दें, वरना आखिरत में देना पड़ेगा, और आखिरत में देना आसान नहीं होगा। हदीस मुबारका में इस पर बड़ी वईदें नजर आई हैं। हजरत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी की बालिश पर जमीन भी अजराहे जुल्म लेगा, क़यामत के दिन 7 जमीनों में से उतनी ही जमीन उसके गले में तोक के तौर पर डाली जाएगी। एक और हदीस मुबारका में है कि हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने विरासत की मीरास काटेगा, यानी उसका हिस्सा नहीं देगा, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की मीरास काटेंगे। याद रहे कि जहेज की रस्म इस्लाम की रस्म नहीं बल्कि यहूदियों की रस्म है, और इसका सबसे बड़ा नुकसान यह है कि जिस तरह यहूदी की औरत को बगैर जहेज के कोई शख्स कबूल नहीं करता, इसी तरह आज इस्लाम में भी औरतों की शादियों में सबसे बड़ी रुकावट जहेज है। गरीब आदमी की बेटी बैठी बैठी बूढ़ी हो गई और जहेज का बंदोबस्त ना हो सका। इसी तरह अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं बहन का वरासती हिस्सा नहीं दूंगा,
البتہ اس کی شادی کا وقت ہوگا تو میں جہیز دے دوں گا۔ لہٰذا فرمایا گیا کہ بہنوں کو بر وقت حصہ دے دینے والے کی روح موت کے وقت بڑی آسانی سے نکلتی ہے۔ ناظرین، بہن کا حق کھانا ایسا ہے جیسے خنزیر کا گوشت کھانا، استغفر اللہ۔ نمبر 2، یتیم کی کفالت کرنے والا۔ ایسا شخص جو یتیم بچوں کی اچھی تعلیم و تربیت کرے گا، اس کو بھی موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مسلمانوں کے کسی یتیم بچے کے کھانے پینے کی ذمہ داری لی، اللہ اسے جنت میں داخل فرمائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یتیم کی کفالت کرنے کو جنت میں اپنے ساتھ ہونے کی بشارت بھی دی ہے کہ وہ جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسے ہوگا جیسے یہ 2 انگلیاں ایک ساتھ ہیں۔ حضرت سہل بن سعد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح داخل ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کے درمیان تھوڑا سا فاصلہ کر کے اشارہ کیا۔ نمبر 3، کثرت سے صدقہ دینے والا شخص، یعنی ایسا شخص جو اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا کے لیے اپنے مال و دولت میں سے یوں صدقہ کرتا ہے کہ جب وہ اپنے ایک ہاتھ سے کسی کو دیتا ہے اور دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے، یعنی دوسرا انسان وہ ہے جو کثرت سے صدقہ کرے گا تو اس کی موت کے وقت اس کی روح آسانی سے نکلے گی اور جان کنی کا عمل اس کے لیے تکلیف دہ نہیں ہوگا۔ نمبر 4، نرم دل والے لوگ، یعنی وہ لوگ جو دوسروں کی غلطیوں کو بھلا کر انہیں معاف کر دیتے ہیں۔ ایسے شخص کو موت میں سختی محسوس نہیں ہوگی، کیونکہ اس نے دنیا میں لوگوں کے ساتھ نرمی اختیار کی تھی، تو اس کے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایسے لوگ داخل ہوں گے جن کے دل چڑیوں جیسے ہوں گے، یعنی چڑیوں کی طرح ان کے دل نرم ہوں گے، سبحان اللہ۔ نمبر 5، ایسا انسان جو اپنی فیملی سے اچھا سلوک کرے، اپنے والدین سے، اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے نرم دلی کا رویہ رکھنے والا، اپنے بیوی بچوں سے پیار کرنے والا، حلال کا لقمہ کما کر اپنے بیوی بچوں کی کفالت کرنے والا ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جب رزق تنگ ہونے لگے تو دسترخوان کو وسیع کر لیا کرو، یعنی اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے، انہیں کھلانا پلانا صدقہ ہے۔ لہٰذا ایسا شخص جو اپنی فیملی پر خرچ کرتا ہے، ان سے حسن سلوک کرتا ہے، تو وہ دنیا سے رخصت ہوگا تو اس کی روح نکلنے میں آسانی ہوگی اور اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ نمبر 6، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص یہ سوچ کر نماز ادا کرتا ہے کہ جو نماز وہ ادا کر رہا ہے وہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے، نماز مومن کی معراج ہے، اسلام و کفر کی تفریق ہے، تو 5 وقت کا نمازی مومن بھی موت کے وقت کسی قسم کی سختی میں مبتلا نہیں ہوگا۔ نمبر 7، وہ شخص جو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے، یعنی وہ شخص جو خود بھی قرآن پڑھتا ہو اور دوسروں کو بھی قرآن سکھاتا ہو۔ پھر فرمایا، راتوں کی تنہائی میں اٹھ کر قرآن پڑھا کرو اور قرآن پڑھتے وقت رویا کرو، اور فرمایا کہ اگر رونا نہ بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو، سبحان اللہ۔ حضرت علی جویری گنج بخش رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ اگر رونے کی کوشش بھی کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر کیا کیا کریں؟ تو فرمایا کہ پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو کہ تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھوں سے آنسو بھی نہیں بہہ سکتے۔ نمبر 8، بیٹیوں کی پرورش کرنے والا شخص، جس شخص کی 2 سے زیادہ بیٹیاں ہو اور وہ ان کی خوش دلی سے پرورش کرے، ان کی اچھی تعلیم و تربیت کرے اور پھر جوان ہونے پر ان کی اچھی جگہ شادی کرے، تو اس کو موت کے وقت تکلیف نہیں ہوگی، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 لڑکیوں کو ان کے جوان ہونے تک پالا پوسا، قیامت کے دن وہ اور میں اس طرح آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں کو آپس میں ملایا، سبحان اللہ۔ نمبر 9، راتوں کو قیام کرنے والے کو بھی موت کے وقت تکلیف محسوس نہیں ہوگی۔ نمبر 10، وضو کرنے کے بعد 2 رکعت نفل
باقاعدگی سے ادا کرنے والے کی روح بھی آسانی سے نکلے گی اور اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کی موت کے وقت سختیوں کو دور فرما کر ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو یا میری وائس پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔